बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रही है कि पाकिस्तान और अमेरिका के बढ़ते हुए ताल्लुकात को देखते हुए भारत की मोदी सरकार के होश उड़ गए हैं। जी हाँ नाज़रीन, पहले तो पाकिस्तान और अमेरिका की मुलाकात पर काफ़ी ज़्यादा मीडिया के ऊपर जो है वो ड्रामेबाजियाँ की गई, बहुत मुखालफत की गई, लेकिन नाज़रीन अब भारत ने अमेरिका से माफी तलाफी के लिए राब्ता किया है कि हम रूस से तेल खरीदना बंद कर देते हैं, हमारे ऊपर रहम किया जाए। नाज़रीन, लेकिन अमेरिका की जानिब से दिया गया है एक और करारा जवाब भारत को। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अफगान तालिबान पहले धमकियां और अब पाकिस्तान से तरलों पर उतर आए हैं। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स है, ये नाज़रीन आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के दुश्मन हर सतह पर जलील हो रहे हैं, हर जगह पे रुसवा हो रहे हैं। और मुझे अशफाक अहमद की वो बात जो है वो बार बार याद आती है और अक्सर मैं वीडियोस के अंदर कोट करता हूँ कि पाकिस्तान की मिसाल हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी जैसी है, जिसने इसकी इज़्ज़त की अल्लाह ताला ने उसे माला माल कर दिया और जिसने इसकी बेहुरमती की अल्लाह ताला ने उसे जलील और रुसवा करके रख दिया। और अब नाज़रीन, आप ज़रा पिछले कुछ अरसे से देखिए कि जो पाकिस्तान के दुश्मन थे, जिन ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो कोई भी कदम उठाया, वो सारे के सारे आपको इस वक्त जलील और रुसवा होते हुए दिखाएंगे। सबसे बड़ा पाकिस्तान का बड़ा दुश्मन जो भारत है, वो इस वक्त पहले तो पाकिस्तान के हाथों इस तरह से जलील हुआ कि पाकिस्तान ने जिस तरह से इनको 6-0 से मार दी, जिस तरह से ये अमेरिका के पास गए, फिर आलमी सतह पे ये मानने के लिए तैयार नहीं। लेकिन नाज़रीन, आज जो डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई उसमें उन्होंने अमेरिकी परचम के साथ जो है वो एक जंगी त्यारा जो है उसका भी एक बैज लगाया हुआ था। ये पहला मौका है कि ट्रंप जो है वो इस तरह का बैज लगाते हैं। शायद ये मोदी को दिखाने के लिए ये बैज लगाया गया पाकिस्तान की मीटिंग के दौरान। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि सिर्फ ये नहीं बल्कि उन्होंने जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए पाकिस्तान के जनरल के बारे में, आर्मी चीफ के बारे में, जिस तरह से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के साथ वो बाद में जो तस्वीर आ रही हैं जिसमें देख सकते हैं वीडियोस के अंदर कि कितनी बेतकल्लफ़ी चल रही है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के साथ। अमूमन नाज़रीन, आपने देखा होगा कि इसी कुर्सी पर बैठकर दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स को जलील करता हुआ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नज़र आता है, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान के साथ बड़े प्यार और मोहब्बत से और बड़े अच्छे तरीके से ये न सिर्फ पेश आए बल्कि जिस तरह से उन्होंने पाकिस्तान की बात सुनी और जिस तरह से कुछ चीज़ें जो है वो सहाफ़ियों की गैर मौजूदगी में कुछ चीज़ें डिस्कस की। और इसमें अमेरिका के नायब सदर मौजूद थे और अमेरिका के सेक्रेटरी स्टेट मौजूद थे। और ये तमाम तर चीज़ें नाज़रीन भारत के लिए इस वक्त एक डरावना ख्वाब बने हुए हैं। यहाँ तक कि भारतीय मीडिया इस वक्त चीख चीख के पागल हो रहा है, इनके गले बैठ गए बोल बोल के कि पाकिस्तान जो है वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया और मोदी ने भारत को रुसवा कर दिया, भारत आइसोलेट हो चुका है। इस वक्त आज आके इनके पास बचता है रूस, क्योंकि चाइना भी इन्हें लिफ्ट नहीं करवा रहा। क्योंकि अभी जब मोदी गया था तो मोदी को बड़ी औकात में रखा चाइना ने, क्योंकि अगर उनको अहमियत दी जाती तो शायद अपनी जो दिफाई नुमाइश है उसके अंदर भी रुकने के लिए कहते, लेकिन उन्होंने उसे जो है वो खली बली किया। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि कोई भी दुनिया की जो बड़ी पावर्स हैं वो नहीं इनको लिफ्ट करवा रही। और आज नाज़रीन एक तस्वीर जारी की गई जिसमें भूटान के जो सदर हैं उनके साथ, वज़ीर आज़म के साथ ये हाथ में ला रहे हैं और ऊपर कैप्शन लिखी हुई है कि भारत ने भूटान के साथ जो है पाकिस्तान और सऊदी अरब वाला मुआहदा कर लिया कि भूटान पे हमला भारत पे हमला और भारत पे हमला भूटान पे हमला कंसीडर होगा। तो इस तरह की मीम्स इस वक्त चल रही हैं। दूसरी जानिब आपने देखा नाज़रीन के पाकिस्तान के जो बॉलर हैं हारिस रऊफ़, उनके खिलाफ आईसीसी के अंदर भारत गया जी, इसने 6-0 का जो इशारा किया है वो हमारे लिए इसको जो है ना बैन किया जाए। तो रेफरी से पूछ लिया उन्होंने कि 6-0 का मतलब क्या है, तो फिर जो है वो भारत वहाँ पे भी खामोश और कुछ बताने के काबिल भी नहीं था। तो ये नाज़रीन इस वक्त हर जगह पे इनको रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है। अब भारत ने राब्ता किया अमेरिका से
اور ناظرین امریکہ سے رابطہ کر کے بھارت نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ ہم رشیا سے تیل نہیں خریدتے. اسی بھارت نے کہا تھا کہ ہم جو ہے جو مرضی ہو جائے اپنے قومی مفاد کے فیصلے کریں گے اور ہم رشیا سے تیل خریدیں گے. امریکہ جو ہے اس نے جو کرنا کر لے. تو امریکہ نے جو کیا اب بھارت جو ہے اس کی چیخیں نکل رہی ہیں. اب ناظرین پاکستان کا اثر و رسوخ کم کرنے کے لیے امریکہ کے ساتھ مودی سرکار نے امریکہ سے رابطہ کیا ہے اور کہا ہے جی کہ ہم جو ہے وہ تیل خریدنا جو ہے رشیا سے بند کر دیتے ہیں. آپ اس طرح کریں کہ ہمیں تیل خریدنے کی اجازت جو ہے وہ ایران یا پھر وینزویلا سے دے دیں. ان دونوں ملکوں کے ساتھ بھی امریکہ کے ساتھ 51 اور دونوں ممالک کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ کافی زیادہ ان کے معاملات خراب ہیں, دونوں کے اوپر پابندیاں لگا رکھی ہیں, تو وہ اس طرح کی پرمیشن نہیں دے سکتے. تو انہوں نے کہا نہ بیٹا بات کی ہے کہ تیل جو ہے وہ بھی نہیں خریدنا, اور دوسرا جو ہے وہ تیل اگر تم نے خریدنا ہے تو پھر ہم سے خریدو نا. تیل خریدنے کی ضرورت ہے, سعودی عرب سے تم آلریڈی تیل خرید رہے ہو تو خریدو ان سے تیل. تو تم نے امریکہ کے دشمنوں سے تیل ضرور خریدنا ہے تو وہ پرمیشن ہم نہیں دیں گے. اور ناظرین وہاں سے ان کو سبسیڈائزڈ جو آئل ہے وہ ملتا ہے, خام تیل یہ خریدتے ہیں اپنی ریفائنریز کے اندر, اس کو ریفائن کر کے تو دنیا میں مہنگے داموں بیچتے ہیں. یہی اسی لیے تو ریلائنس انٹرنیشنل جو ہے اور یہ بڑی بڑی جو کمپنیاں ہیں ایسے ہی تو نہیں اربوں ڈالر کی جو ہے وہ ان کی ورتھ ہے. تو یہ ناظرین اب مودی جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے ٹرمپ کو اسے لفٹ کروا دے, لیکن ٹرمپ اس وقت لفٹ کروانے کے مکمل موڈ میں نہیں ہے. اور ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ادھر جو ہے وہ مودی کو ڈونلڈ ٹرمپ سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہیں اور ادھر H1B ویزا جو ہے اس کے اوپر مطلب پابندی ہی سمجھ لیں بھارت کے لیے لگا دیتے ہیں. تو یہ ایسے ایسے سرپرائز جو ہے وہ ٹرمپ کی جانب سے دیے جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہ صرف برکس کو خیر بات کہو بلکہ رشیا تیل خریدنا جو ہے وہ بھی بند کرو, باقی باتیں ہم بعد میں کریں گے, پہلے یہ دونوں کام کر کے آؤ نا پھر اگلی بات ہوگی. تو ناظرین بھارت اس وقت جو ہے وہ کبھی کہیں پہ دم ملاتا پھرتا ہے, لیکن اس کو کوئی اس وقت لفٹ نہیں کروا رہا. جو اقوام متحدہ میں ان کا وفد گیا ہوا تھا وہاں پہ بھی ان کو کسی قسم کی کوئی لفٹ نہیں کروائی گئی, اور پاکستان کو اسپیشلی ٹائم دیا گیا, آرمی چیف سے ملاقات کی گئی. تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی چیزیں ہیں جو بھارت کے حوالے سے ہیں. دوسری جانب ناظرین پاکستان کا ایک اور دشمن ذلیل ہونا شروع ہو گیا. افغان طالبان جو بھارت کی دھمکیاں دیتے تھے تو بھارت کو تو خود جان کے لالے پڑے ہیں اس وقت. اور اب جو ہے وہ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو افغان طالبان ہے کل تک تو یہ فتوے لیتے پھر رہے تھے کہ پاکستان کے خلاف جہاد جائز ہے, پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ہم یہ جو فتوے انہوں نے سرکاری ٹی وی کے اوپر بھی اور امر بالمعروف ونہی عن المنکر ان کی جو وزارت ہے اس کے انڈر بھی انہوں نے فتوے لیے اور کہا جی کہ ہم جو ہے وہ یہ طالبان یہ جو TTP کے دہشت گرد ہیں, ہم دہشت گردوں کا انتخاب کرتے ہیں, پاکستان ہمیں نہیں چاہیے. اب جب دیکھا ہے کہ ایران پیچھے ہٹ گیا, چائنا پیچھے ہٹ گیا, رشیا پیچھے ہٹ گیا, آ جا کے انڈیا ہے جس کو اپنے جان کے لالے پڑے وہ بھی آئسولیٹ ہو چکا ہے. تو ناظرین جو فارن ریمیٹنس ہے وہ ان کا بڑے لیول پہ جو ہے وہ گر چکا ہے. اور دوسری جانب ناظرین امریکہ جو ہے وہ اس نے بھی اس کے اوپر یہ جو پابندیاں لگائی ہیں, ٹیرف عائد کیا, اس کی وجہ سے جو بھارتی روپے ہے اس کی قیمت گر رہی ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ امریکہ اس کے لیے اپنے لیے چیلنج بنی ہوئی ہے. تو یہ اب آہستہ آہستہ جو دہشت گردوں کو سپورٹ کرتا تھا وہ بھی اس کا معاملہ بند ہونے والا ہے. باقی امریکہ یہاں پہ آنا چاہتا ہے اور یہاں پہ بھارت کی جو اجارہ داری ہے وہ خطے سے مکمل طور پہ وائنڈ اپ ہو چکی ہے. دوسری جانب پاکستان آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے. اب ناظرین افغان طالبان کو پتہ چل گیا کہ شمالی اتحاد اقتدار میں آ سکتا ہے اور ان کو پھر ایک دفعہ جو ہے وہ پتھروں میں واپس جانا پڑے گا. اس وقت مقامی جو آبادیاں ہیں وہ بھی ان کے خلاف ہو چکی ہیں کیونکہ انٹرنیٹ کو انہوں نے غیر شرعی قرار دیتے ہوئے وہ بند کر دیا ہے. دنیا کے ساتھ رابطے بند کر کے انہوں نے کہا جی جھونپڑیوں میں رہو اور پرانے زمانے کا یعنی جو قرون اولیٰ کے دور ہے اس طرح سے اپنی زندگی گزارو. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ناظرین عام لوگوں کو پسند نہیں آ رہی, تو وہ بھی ان کے خلاف ہو چکے ہیں. تو اب طالبان نے جو ہے وہ اپنے مفتیوں کے ذریعے فتوے دلوانے شروع کر دیے ہیں. ہریانہ ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے ان کے جو ایک مفتی ہیں انہوں نے فتویٰ دیا, انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کے خلاف جہاد بالکل جائز نہیں ہے اور پاکستان کے خلاف جہاد کرنا حرام ہے. پاکستان میں مسلمان رہتے ہیں, وہاں پہ کوئی کافر تھوڑی نہ رہتے ہیں جب آپ ان کے اوپر حملے کریں گے اور وہاں پہ جہاد جائز. تو یہ ناظرین اب اچانک جو ہے وہ انہوں نے دوبارہ سے پاکستان کی جانب رجوع کرنا شروع کر دیا. آئندہ چند دنوں میں کچھ رابطے بھی کیے جا رہے ہیں اور اس کی بھی تفصیلات کنفرم ہوتی ہے تو ہم آپ کو دیں گے کس طرح سے آپ پاکستان کے ترلوں پہ یہ اتر آئیں. کل تک دھمکیاں دے رہے تھے ہمیں بھارت کی, اور اب جب بھارت کی اوقات جو ہے وہ ان کو پتہ چلی ہے کہ خود وہ کسی کھاتے کا نہیں, تو اب انہوں نے پاکستان کی جانب دوبارہ سے رجوع کرنا شروع کر دیا. تو ناظرین پاکستان
اب ان کو لفٹ نہیں کرواتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔